I joined Polio program in order to help my community. خدمت کوچک به طفل افغانستان خواهم میکنم که پولیو از بین بره فلج اطفال. جب اینجا کمپین میں یہ ڈور ٹو ڈور جاتی ہیں تو سب سے پہلا کام جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ہر بچے کو ویکسینیٹ کریں دیگه تقریبا روز 100 خانه ما میبینیم که در مجموع طفل نا که باز طفل هست 170 یا 180 طفل ما واکسین میکنه This is not an easy work I usually work 5 to 6 hours every day جب میں اس یوسی میں آئی تو یوسی میں ریفیوزلز کی تعداد بہت زیادہ تھی At times, I met an angry mother or father who attack, abuse and even threaten my life. ہر ماں پڑھی لکھی نہیں ہوتی ہے اور ہر ماں کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کی کیا افادیت ہو سکتی ہے تو ہم نے کوشش کی کہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں In my community, there was a family who always reject polio vaccination. After several visits, I was able to convince them. Now, all their eligible children are now vaccinated. This makes me feel happy. دیگه خیلی خوشم که رضاکار و ما دوست دارن که مثل ما دوست دارن که خدمت به جامعه خوب کنه ما خانم ما دوست دارن که اس کیمپین کے بعد ہم 139 ریفیوزلز پہ سٹل آئے ہیں اور مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ کیمپین میں ان تمام ریفیوزلز میں سے بھی کوری ضرور کریں گے Together we can end polio in Nigeria, Africa and the world. I will try my best. Hope you will too.